बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हमारे मुल्क भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड की तहरीक ज़ोरों पे चल रही है। सुप्रीम कोर्ट ने और लॉ कमीशन ने पूरे शहरियों से, हिंदुस्तान के पूरे शहरियों से राय तलब की है। यूसीसी इसे कहा जाता है, यूनिफॉर्म सिविल कोड इसे कहा जाता है। यूनिफॉर्म सिविल कोड के माना ये है कि तमाम शहरियों के लिए यकसा कानून, तमाम शहरियों के लिए यकसा कानून बना दिया जाए। ये आज़ादी के बाद भी इस सिलसिले में बहुत सारे लोगों ने आवाज़ उठाया था और ये कहा था कि हिंदुस्तान में यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए। यूनिफॉर्म सिविल कोड इस मुल्क के ख़िलाफ़ है, मुल्क के कानून के ख़िलाफ़ है। यकसा सिविल कोड, यूनिफॉर्म सिविल कोड, यूसीसी इस मुल्क के कानून के ख़िलाफ़। नेशनल असम्बली में बहुत सारे लोगों ने आवाज़ उठाया था और यूँ कहा था कि यूनिफॉर्म सिविल कोड बनना चाहिए। उस वक्त बाबा अंबेडकर साहब भी मौजूद थे, तो उन्होंने खड़े होकर कहा कोई पागल हुकूमत ही इस मुल्क में यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज कर सकती है। कानून बनाने वाले और कानून साज बाबा अंबेडकर साहब ने उस वक्त कहा था कि कोई पागल हुकूमत ही इस मुल्क में यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज कर सकती है। इसको थोड़ा तफसील से समझिए। हमारे हिंदुस्तान में दो किस्म के कानून हैं। एक कानून है क्रिमिनल कानून। कोई आदमी चोरी करता है, वो किसी भी मजहब और धर्म का मानने वाला हो, तो उसे क्या सज़ा दी जाएगी, उसके लिए बराबर का कानून है। गैर मुस्लिम हिंदू चोरी करेगा तो वही कानून है, मुसलमान चोरी करेगा तो वही कानून है। कोई आदमी किसी का मर्डर करे और कत्ल करे, उसके लिए क्या कानून है, तो उसके लिए यकसा कानून है। कोई मुस्लिम चोरी कत्ल करे तो उसके लिए वही कानून है। कोई गैर मुस्लिम कत्ल करे, हिंदू कत्ल करे, पारसी कत्ल करे, बुद्धिस्ट कत्ल करे और सिख कत्ल करे और ईसाई कत्ल करे, उन सब के लिए यकसा कानून है। कोई किसी की ज़मीन हड़प ले और दबा ले और जुल्म कर ले तो उन सब के लिए यकसा कानून है। और एक कानून है आइली कानून। आइली कानून का मतलब ये है कि हिंदुस्तान का हर शहरी अपने मजहब में आज़ाद है और अपने मजहब पे वो अमल कर सकता है आज़ादी के साथ में। आइली कानून में जैसे तलाक है, जैसे निकाह है, जैसे विरासत का मसला है कि विरासत कैसी तकसीम की जाएगी, ये मसाइल हैं। तो इनमें हिंदुस्तान में ये कानून बनाया गया था आज़ादी के बाद। हिंदुस्तान की आज़ादी में तमाम धर्म के लोगों का योगदान है और तमाम धर्म के लोगों ने यकसा हिस्सा लिया हिंदुस्तान की आज़ादी में। और जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ तो तमाम धर्म के लोग मिल के बैठे और तमाम धर्म के लोगों ने ये कहा कि हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क है, रंगारंगी इसमें तहजीब है। हर 20 किलोमीटर के बाद इसमें ज़बान बदलती है, तहजीब बदलती है, कल्चर बदलता है। इसलिए आइली कानून में सबको आज़ादी देना चाहिए। और हिंदुस्तान में जिन लोगों ने आज़ादी में हिस्सा लिया था तो उस वक्त भी ये बात चली थी कि सब मिलके इसकी आज़ादी में हिस्सा ले रहे हैं। इसलिए मजहबी मामले में हर शहरी इसमें आज़ाद रहेगा। तो हिंदुस्तान का जब कानून बना तो उसमें ये बात हुई कि हर शहरी को मजहबी आज़ादी हासिल है, हर शहरी अपने मजहब पे आज़ादी के साथ अमल कर सकता है। अब यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज करने का मतलब ये है कि पूरों की तहजीब एक हो जाएगी, पूरों का कल्चर एक हो जाएगा, पूरों का तौर तरीका, पूरे हिंदुस्तान के हर शहरी का तौर तरीका एक हो जाएगा और सब एक रंग में रंग जाएंगे। ये नामुमकिन है हिंदुस्तान में ये नामुमकिन है, इसलिए कि हिंदुस्तान जमहूरी मुल्क है। और ऐसा कानून लाना सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ नहीं है, ये हिंदुओं के खिलाफ भी है, ये ईसाइयों के खिलाफ भी है, ये पारसियों के खिलाफ भी है और ये ईसाइयों के खिलाफ भी है, ये सिखों के खिलाफ भी है। इसलिए अब जब लॉ कमीशन ने राय तलब किया है तो तमाम धर्म के लोग इसकी मुखालिफत कर रहे हैं। ये हिंदुस्तान के खिलाफ है और हिंदुस्तान के लिए नुकसानदेह है और हिंदुस्तान में ये नामुमकिन है, ऐसा हो ही नहीं सकता। कोई दूसरी कंट्री होती तो हो सकता था, लेकिन हिंदुस्तान में नहीं हो सकता। और जो लोग यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि जब यूनिफॉर्म सिविल कोड आएगा तो बहुत सारे फायदे इससे मिलेंगे। सबसे पहला फायदा ये है कि जराइम कम होंगे, झगड़े कम होंगे, लड़ाइयाँ कम होंगी, आपस में इख्तिलाफात कम होंगे। ये सरासर झूठ है। आप तारीख को देखें तो आपको पता चलेगा, महाभारत जहां हुई थी, महाभारत, तो उसमें तो सब एक थे, मजहब सबका एक था, किताब सबकी एक थी, धर्म सबका एक था, फिर महाभारत क्यों हुआ? इसी तरह मुगलों की जो जंग हुई हिंदुस्तान में वो मजहब की जंग नहीं थी,
مذہب تو ان کا ایک تھا، مذہب کی جنگ نہیں تھی، جنگ عظیم ہوئی دنیا میں، ان کی زبان ایک تھی، ان کا کلچر ایک تھا، ان کی تہذیب ایک تھی، ان کا رہن سہن ایک تھا، اس کے باوجود دنیا میں جنگ عظیم ہوئی، ایک زبان والوں میں جنگ عظیم ہوئی، ایک کلچر والوں میں جنگ عظیم ہوئی۔ تو یہ سفید جھوٹ پھیلایا جا رہا کہ اگر سب کے لیے ایک قانون بنایا جائے گا تو جھگڑے کم ہوں گے، یہ سراسر جھوٹ ہے اور یہ سفید جھوٹ ہے اور یہ تاریخ کے خلاف ہے۔ یونیفارم سول کوڈ یہ ہندوستان کی تہذیب کے خلاف ہے، ہندوستان کے کلچر کے خلاف ہے، جمہوریت کے خلاف ہے، فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہے۔ اگر یکساں سول کوڈ نافذ ہوگا تو فنڈامنٹل رائٹس ختم ہو جائیں گے۔ اور مسلمان اس میں آگے کیوں آ رہے ہیں؟ مسلمان اس لیے آگے آ رہے ہیں کہ مسلمان اپنے دیش سے سچی محبت کرتے ہیں۔ دیش کے قانون نے ان کو مجبور کیا ہے کہ وہ اپنے مذہب پہ آزادی کے ساتھ عمل کرے، قرآن پہ عمل کرے، حدیث پہ عمل کرے۔ یونیفارم سول کوڈ یہ قرآن کے خلاف ہے، یونیفارم سول کوڈ یہ حدیث کے خلاف ہے، یونیفارم سول کوڈ یہ دین اسلام کے خلاف ہے، یہ بائبل کے خلاف ہے، یہ گرنتھ کے خلاف ہے، اور یونیفارم سول کوڈ ہندو دھرم کی جتنی کتابیں ہیں ان کے خلاف ہے۔ لوگوں کو اس کے نقصانات نہیں معلوم، اس کے مضر اثرات لوگوں کو نہیں معلوم، اور لوگ یہ سمجھ رہے یکساں یونیفارم سول کوڈ آئے گا، UCC آئے گا تو سب کے لیے فائدہ ہوگا، سب کے لیے نقصان دہ ہوگا، اور یہ ہندوستان میں ناممکن ہے۔ اور مسلمان اس لیے بھی آگے آ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے پاس خود ان کی آسمانی کتاب ہے، قرآن ہے، اور مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ قرآن کے خلاف، حدیث کے خلاف کسی قانون پہ عمل نہیں کرتے، قرآن اور حدیث کے خلاف وہ کسی قانون پہ عمل نہیں کرتے۔ اگر کسی بھی مذہب کو ہندوستان میں ختم کرنے کی بات کی جائے گی تو سب سے پہلے مسلمان آگے آئے گا اور مسلمان آڑ بن جائے گا اور مسلمان اس کا مقابلہ کرے گا، اس لیے کہ ہندوستان تمام مذاہب کا گلدستہ ہے۔ ہر مذہب والے کو اس کے مذہب پہ عمل کرنے کی ہندوستان کا قانون اجازت دیتا ہے۔ اور یاد رکھیں، میں مسلمانوں سے خاص طور سے گزارش کرتا ہوں، ہر بچہ حافظ قرآن ہونا ضروری نہیں، ہر بچہ حافظ قرآن ہونا ضروری نہیں، لیکن ہر بچہ، ہر مسلمان، ہر مسلم عورت محافظ قرآن ہونا ضروری، قرآن کی حفاظت کرنا ضروری ہے۔ دن بدل سکتا ہے، رات بدل سکتی ہے، شہر بدل سکتے ہیں، دیہات بدل سکتے ہیں، انسان بدل سکتے ہیں، لیکن قرآن اور خدا کا قانون نہیں بدل سکتا۔ وہ کل بھی ویسے ہی تھا، آج بھی ویسے ہی ہے، اور قیامت تک وہ ویسے ہی رہے گا۔ مسلمان سب برداشت کر سکتے، دین اور اسلام کے خلاف برداشت نہیں کر سکتے۔ اور لا کمیشن نے رائے طلب کیا ہے تو ہر شہری کو رائے دینا ضروری ہے، اور ہر شہری کو ضروری ہے کہ اس کے خلاف کرے اور اس کے خلاف ووٹ دے اور رائے دے۔ یونیفارم سول کوڈ کے خلاف ہر شہری کا حق ہے یہ۔ میں مسلمانوں سے نہیں کہتا، ہر شہری سے کہتا ہوں، وہ کسی بھی دھرم کا اور مذہب کا ماننے والا ہو، ہر شہری کا حق یہ ہے کہ وہ رائے دے۔ یہ احتجاج نہیں، رائے مانگنے پہ رائے دینا احتجاج نہیں ہے۔ کچھ لوگ یہ غلط فہمی پھیلا رہے ہیں کہ احتجاج ہے، یہ کوڈ کے خلاف احتجاج ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، کوڈ کا کام قانون بنانا نہیں ہے۔ سپریم کورٹ ہو، ہائی کورٹ ہو، کسی بھی کورٹ اور جج کا کام قانون بنانا نہیں ہے، قانون کی تشریح کرنا ہے، قانون کی تفصیل بیان کرنا ہے، قانون کی وضاحت کرنا ان کا کام ہے۔ قانون بنانا کسی بھی کورٹ کا کام نہیں ہے، کسی کورٹ کو حق نہیں ہے قانون بنانے کا، قانون کی تفصیل کرنے کا حق ہے۔ تو لا کمیشن نے رائے طلب کیا ہے۔ میں تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنی رائے پیش کریں، 14 تاریخ تک، 13 تاریخ تک کچھ رائے آپ کو پیش کرنا ہے۔ تمام شہریوں سے ہماری گزارش ہے، یہ یونیفارم سول کوڈ ہندوستان کے خلاف ہے، تمام مذہبوں کے خلاف ہے، سب کے لیے نقصان دہ ہے، اور یہ ہندوستان میں ناممکن ہے۔ اس کے لیے آپ رائے دیں۔ رائے دینے کے لیے ایک اسکینر بنایا گیا ہے، مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے بھی، جمعیت علماء کی طرف سے بھی، جماعت اسلامی کی طرف سے بھی، مختلف تنظیموں کی طرف سے ایک اسکینر بنایا گیا ہے۔ آپ اپنے موبائل فون سے اس کو اسکین کریں، اس پہ ساری تفصیل آئے گی، آپ اس پہ کلک کریں اور اپنی رائے دیں 14 تاریخ سے پہلے۔ یہ اسکینر بنایا گیا ہے، یہ اسکینر ہے، آپ سے گزارش ہے اپنے موبائل سے اس کو اسکین کریں، اس کی فوٹو لیں، اس کے بعد اس میں ڈیٹیل آئیں گی، آپ دیکھیں اور پڑھیں اور اپنی رائے دیں۔ اور تمام شہریوں سے گزارش ہے، خاص طور سے مسلمانوں سے، کہ اس کو جمعہ میں اعلان کریں، مسجدوں پہ لگائیں، ہر مسلمان کے واٹس ایپ پہ بھیجیں، ہر مسلمان سے کہیں کہ رائے دیں۔ یہ ضروری ہے، یہ ضروری ہے۔ اگر یونیفارم سول کوڈ بنے گا، قانون بنے گا، تو دیش تباہ ہو جائے گا، پورا دیش تتر بتر ہو جائے گا، الٹ پھلٹ ہو جائے گا۔ اس دیش کی خوبصورتی یہی ہے کہ یہاں مختلف رنگا رنگ کی تہذیبیں ہیں، مختلف مذاہب کے لوگ بستے ہیں، اس کی خوبصورتی یہی ہے۔ پورے دنیا میں یہی ایک ایسا خوبصورت دیش ہے جس میں مختلف مذاہب کے لوگ رہتے ہیں۔ یہ رنگا رنگی کو ختم کرنے کی، کلچر کو اور تہذیب کو ختم کرنے کی ایک سازش ہے۔ میں بہت درد سے اپیل کرتا ہوں ہر شہری سے
کہ وہ اس اسکینر سے اسکین کریں اور اپنی رائے پیش کریں، لا کمیشن کو اپنی رائے پیش کریں۔